بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاروان سلطان کربلا جو ہے بکر ابن علی جو امام علی کے بیٹے ہیں اپنے زوار کے مقام ساتھ اس مقام پر موجود ہے. مولا ان کی زیادت کوئی بات قبول کرے. وجوامع عملي الى منتهى جلي والسلام عليك ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا بكر ابن علي. اشهد انك سقطت شهيدا مفرجا بدمك. مؤمنين بكر ابن علي کا یہ روزہ بن رہا ہے ماشاء اللہ جو کربلا سے تقریبا 40-45 کلومیٹر ہے, جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ کربلا میں یہ زخمی ہو گئے تھے اور ان کے اعزاء اقربا دوست جو ہے وہ ان کو یہاں پر لے آئے تھے. روزہ یہ سب تعمیر ہو رہا ہے, دیکھیے انشاءاللہ 50 سال میں انشاءاللہ تیار ہو جائے گا. یہاں پر انہوں نے مقامات بھی بنائے کاروان کے اور زوار کو رکنے کے. ہم نے زیارت کریں. ابھی زری بھی جو ہے ان کی وہ پرانی ہے, ابھی نئی زری تیار ہونے میں بھی وقت لگے گا. یہ کاروان سلطان کربلا اپنے زوار کے ساتھ جو ہے زیارت بکر ابن علی پر موجود ہے. مومنی زیارت کیجئے اور کاروان سلطان کربلا کو اپنی دعا میں یاد رکھیے. آپ کا روزہ ابھی تعمیر ہو رہا ہے, زری انشاءاللہ بنے گی. یہ اوپر سے کام چل رہا ہے, ابھی زوار جو ہیں اس مقام پر موجود ہیں. السلام علیکم بکر ابن علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومن زیارت کیجیے اور کاروان سلطان کربلا کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور مومن کو بھی زیارت کرائیے. یہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں بکر ابن علی, یہ ہلہ میں موجود ہیں. مومن زیارت کیجیے اور اپنے اعزاء اقربا کو بھی شیئر کر کے اور ان کو بھی زیارت کرائیے.